اسی طرح جب انہوں نے ان کے جب اب اللہ کے حبیب تھے, اللہ قرآن میں کہتا ہے میرے حبیب تھے, لیکن ان کو جب مشکل وقت, 10 سال میں صرف 40 لوگ مسلمان ہوئے تھے, کیا کیا مشکلوں کا سامنا نہیں کرنا پڑا, لوگوں نے مذاق اڑایا, ذلیل کیا, آسٹرسائز کیا, لیکن کسی سٹیج کے اوپر انہوں نے اپنی مشن سے پیچھے نہیں ہٹے. اسی طرح جب انہوں نے ان کے جب اب اللہ کے حبیب تھے, اللہ قرآن میں کہتا ہے میرے حبیب تھے, لیکن ان کو جب مشکل وقت, 10 سال میں صرف 40 لوگ مسلمان ہوئے تھے, کیا کیا مشکلوں کا سامنا نہیں کرنا پڑا, لوگوں نے مذاق اڑایا, ذلیل کیا, آسٹرسائز کیا, لیکن کسی سٹیج کے اوپر انہوں نے اپنی مشن سے پیچھے نہیں ہٹے.